अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। बीस्ट की ब्यूटी तेमीम किस्त नंबर 14। आप लोगों ने वैसे मुझे काफ़ी डिसअपॉइंट किया है और ये हमारे चैनल के लिए अच्छा नहीं है। आप लोगों को किस टाइप के नावल चाहिए ये अब मुझे नहीं अंदाज़ा, लेकिन एक चीज़ मुझे इतना पता है कि कम से कम हम लोग बोल्ड नावल्स, हम लोग फजूल किस्म की स्टोरीज़ जो है वो जल्दी की अपलोड नहीं करने वाले। तो यहाँ पे तो मुझे कुछ भी जो है वो कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा था। कल मैंने एक एपिसोड पोस्ट की है और वो इतना अच्छा नावल है, इतना अच्छा उसका स्टोरी है। थोड़ी सी स्लो ज़रूर है लेकिन उसमें मुझे कोई व्यूज़, सिर्फ 30 व्यूज़, वो भी जस्ट किसी ने शायद देखा होगा। अगर आप लोगों को चैनल में ये चीज़ें नहीं पसंद आ रही तो अब यार मैं क्या कह सकती हूँ। सच में आप लोगों को, मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसे कौन से नावल्स हम लोग आपको आके दें कि आप लोग हमें रिस्पॉन्ड करें। और इस वक्त माशाल्लाह से 4000 सब्सक्राइबर्स हैं, उनमें से कुछ ने तो अनसब्सक्राइब कर दिया, विच इज़ ओके, लेकिन कोई भी इंगेज नहीं है और इट्स इट्स नॉट गुड यार। मैं क्या कह सकती हूँ आप लोगों को, मैं कुछ कह भी नहीं सकती। चलें हम लोग नावल स्टार्ट करते हैं। वो जो ही घर में दाखिल हुए, इन्हें लिविंग रूम में ही ईशल मुराद बैठी दिखाई दी। इन दोनों को मुंह बन गया था उसे यहाँ पर देखकर। उसने ब्लैक टी शर्ट्स के साथ ब्लैक जीन्स पहन रखी थी। बालों को उसने हमेशा की तरह खुला छोड़ रखा था। वो बड़ी अदा के साथ सोफे पर टांग रखे बैठी थी। इन दोनों को देखते ही उसने एक अदा से अपने बालों को झटका दिया। फारस और मुतीबा ने हैरत से पहले एक दूसरे को, फिर ईशल को देखा। हद है, वैसे इतना शो ऑफ करने की क्या ज़रूरत है इसे। मुतीबा बुड़बुड़ाई। आओ बेटा, देखो आप लोगों से कौन मिलने आया है। हदाद साहब इन दोनों को देखते हुए मुस्कुरा कर बोले। अलबत्ता ईशल को देखते ही फातिमा वहाँ से उठकर पहले ही जा चुकी थी, क्योंकि वह इस लड़की की शक्ल तक देखने की रवादार नहीं थी। लेकिन हदाद अब्दुल्ला ऐसा ना कर सके, उन्हें ये फॉर्मेलिटी निभानी ही पड़ी थी। हदीका को भी मजबूरन वहीं बैठना पड़ा था। अनस किसी काम के सिलसिले में गया हुआ था। मुतीबा ने सामने बैठी ईशल मुराद को देखा और मुस्कुरा कर कहा, अस्सलाम वालेकुम। लेकिन ईशा ने इसके सलाम का जवाब देना ज़रूरी ना समझा था। वह अपने बालों को झटका देते हुए फारस को देखकर हाथ हिला के बोली, हाय फारस, हाउ आर यू, वेयर आर यू गोइंग। देखो मैं इधर तुमसे मिलने आई हूँ। फारस वहाँ से जाना चाहता था, लेकिन हदाद साहब की निगाहें और मुतीबा जमाल के हाथ की पकड़ ने उसे जाने से रोक दिया। मुतीबा ने फारस के बाजू से उसे पकड़ रखा था। अब वो ईशा को देखकर मुस्कुरा कर बोली, फारस बिल्कुल ठीक ठाक है। हदाद साहब एक्सक्यूज़ करते हुए वहाँ से उठकर चले गए और हदीका भी चाय बनाने का कहती वहाँ से उठकर किचन में चली गई, क्योंकि वो खुद चाहती थी कि मुतीबा अपना और फारस का केस खुद लड़े। मुतीबा को फारस का बाजू पकड़े देखकर ईशर मुराद के तन बदन में आग लग गई थी। मैंने तुमसे नहीं पूछा, वो दांत पीसते हुए बोली। तुम किस खुशी में मुझे आंसर कर रही हो, और तुम किस खुशी में मेरे हस्बैंड से क्वेश्चन कर रही हो। वो भी मुतीबा जमाल अहमद थी, ईंट का जवाब पत्थर से देने वाली। वो फारस का बाजू पकड़कर वहीं सोफे पर उसके साथ चिपक कर बैठ गई। फारस तो इसकी ये बचकाना हरकतें देखकर हैरान रह गया था। ईशल उसे यूं फारस के साथ चिपक कर बैठते हुए देखकर बल खाकर बोली, तुम इसके साथ यूं चिपक कर कैसे बैठ सकती हो। ऐसे। मुतीबा मजीद फारस के करीब होकर बैठती उसे बाजू से पकड़कर उसे मजीद करीब करती आग लगाकर मुस्कुराकर बोली, तुमसे मतलब, ये मेरा शौहर है, मेरी मर्जी में इसके साथ जिस तरह से भी बैठूं। मुतीबा को सच में ईशल मुराद को आग लगाने और इसे चिढ़ाने में बहुत मज़ा आ रहा था। अब वो इसे एक एक करके सारे बदला लेना चाहती थी। तुम्हें बात करने के मैनर्स नहीं हैं। तुम किस लहजे में मुझसे बात कर रही हो। इसी लहजे में बात कर रही हो जिसकी तुम हकदार हो। मैं अभी भी कुछ नहीं भूली हूँ ईशल मुराद, जो कुछ तुमने उस दिन करवाया था। ईशल मुराद का तो मुंह ही खुल गया था। क्या करवाया था मैंने। तुम मिस्टर फारस के साथ मेरी इंसल्ट नहीं कर सकती। तुम समझ रही हो कि इस तरह करके फारस का दिल जीत लोगी। तुमने क्या करवाया था। क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं। तो क्या मैं याद दिलाऊं। ईशल ने थूक निकला। अब मेरा मुंह ना ही खुलवाओ तो बेहतर है ईशल बीबी, वगरना मैं अगर बोलने पर आई ना तो तुम्हारा कच्चा चिट्ठा खोल के रख दूंगी। और रही बात फारस का दिल जीतने की,
تو ویسے مجھے فارس کا دل جیتنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو بہت پہلے کا ہی میں جیت چکی ہوں۔ وہ بڑی ادا سے فارس کو دیکھتے ہوئے بولی، کیوں فارس؟ بتاؤ نا اسے۔ فارس کا تو اس کے جواب پر منہ ہی کھل گیا تھا۔ کیسی عجیب و غریب باتیں کرنے لگی تھی یہ۔ ایشل بل کھا رہی تھی۔ تم کچھ زیادہ ہی ہواؤں میں اڑنے لگی ہو مطیبہ جمال احمد۔ ایکسکیوز می، تم غلط نام پکار رہی ہو۔ میں مطیبہ فارس حداد عبداللہ ہوں، تم مجھے اسی نام سے پکارا کرو۔ تمہارے نام کی تو ایسی کی تیسی، وہ جل کر دانت پیستے ہوئے بولی، جس پر مطیبہ خود محظوظ ہوئی تھی۔ ویسے لگتا ہے کہ اس گھر میں آنے کے بعد تم بہت مزے کر رہی ہو، ایشر اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ ہاں بالکل، میں تمہاری اس بات سے 100% متفق ہوں۔ میں ادھر سچ میں بہت مزے کر رہی ہوں، تم نہیں جانتی اب میں تمہیں کیا بتاؤں۔ قسم سے یار، میں ادھر بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ کاش کہ میں بہت پہلے یہاں آ جاتی تو اب تک میں خوب سارے مزے کر چکی ہوتی، لیکن خیر ابھی مجھے کچھ کم مزے نہیں کر رہی، ابھی میں بہت انجوائے کر رہی ہوں۔ ہم ابھی پلے گراؤنڈ سے واپس آ رہے ہیں، مجھے فارس جھولا جھلانے لے گیا تھا۔ کیا؟ ایشر کا منہ حیرت زدہ رہ گیا۔ اس کی یہ بات سن کر اس نے حیرت سے فارس کو دیکھا، جس پر فارس نہ جانے کیوں بوکھلا سا گیا تھا۔ اس نے پاس بیٹھی مطیبہ کے پاؤں پر زور سے اپنا پاؤں مارا تھا۔ مطیبہ کی ہلکی سی چیخ نکلی، جس پر ایشر نے اسے تعجب سے دیکھا۔ مطیبہ نے پاس بیٹھے فارس کو آنکھیں دکھائیں، جس پر وہ اپنی نگاہوں کا زاویہ بدل گیا۔ بائی دا وے، مطیبہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، ہمارے بارے میں تم نے بہت کچھ جان لیا، اب تم اپنے بارے میں کب بتاؤ گی؟ شادی کر کے ہماری جان کب چھوڑنے والی ہو تم؟ کیا مطلب؟ ایشر اس کا سوال نہیں سمجھ سکی تھی۔ تبھی چائے لاتی حدیقہ مطیبہ کے سوال کی تصحیح کرتے ہوئے بولی، اس کا مطلب ہے کہ تمہاری شادی کب ہو رہی ہے؟ یہ سن کر ایشر اپنے بالوں کو ایک انداز سے جھٹکتے ہوئے بولی، یہ تو میری مرضی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ میں کب شادی کرنا چاہوں۔ ہاں، تب تک تو تم ہمارے سینوں پر مونگ ڈلتی رہو چڑیل کہی کی، مطیبہ زیر لب بولی، اور اس کی یہ بڑبڑاہٹ پاس بیٹھے فارس نے بخوبی سن لی تھی۔ حدیقہ نے باری باری ان سب کو چائے تھمائی اور خود بھی ایک کپ اٹھاتی ان کے پاس ہی بیٹھ گئی۔ حدیقہ ایشر سے اس کا حال حوال پوچھ رہی تھی، جس پر وہ بڑے مغرورانہ انداز میں جواب دے رہی تھی اور بار بار اپنے بالوں کو جھٹک رہی تھی۔ اس کی یہ حرکت دیکھ کر مطیبہ جل کر آہستہ سے بولی، اس کی حرکتیں تو چیک کرو، پاگل کہیں گی، جس طرح سے یہ اپنی گردن جھٹک رہی ہے نا، مجھے لگ رہا ہے کہ کہیں اس کی گردن کی ہڈی نہ ٹوٹ جائے، چڑیل کہیں کی۔ اس کی بات کو سنتا فارس نے بمشکل اپنی امڑ والی مسکراہٹ کو چائے کے کپ کے پیچھے چھپا لیا تھا۔ اسے ایشر مراد کے سامنے بیٹھنا کبھی بھی پسند نہ تھا اور نہ ہی وہ کبھی بیٹھتا، لیکن نہ جانے کیوں آج مطیبہ کے ساتھ بیٹھتے ہوئے اسے بالکل بھی کچھ بھی برا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اس کے برعکس اسے بہت اچھا اور سیکیور فیل ہو رہا تھا مطیبہ کے ساتھ یوں ایشر کے سامنے بیٹھ کر، وہ جو کبھی بھی ایشر کی شکل تک دیکھنے کی قسم کھا چکا تھا۔ آج مطیبہ کے سامنے بیٹھے اسے کچھ بھی یاد نہیں رہا تھا، نہ جانے اس کے پاس ہونے سے اس کے پاس اتنا بڑا حوصلہ کہاں سے آ جاتا تھا، یا پھر شاید وہ تھی ہی ایسی کہ اس کے ساتھ بیٹھ کر وہ خود کو بہت پاورفل محسوس کرتا تھا۔ اب اسے ایشر سے یا اس کی کسی بھی بات سے کوئی ڈر یا تکلیف محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ وہ مطیبہ کے ساتھ خود کو بہت سیکیور فیل کر رہا تھا اور بڑے اعتماد کے ساتھ بیٹھا تھا۔ البتہ اس نے ایشر کی کسی بھی بات کا ڈائریکٹ خود جواب نہیں دیا تھا۔ اس کے سارے سوالوں کے جواب مطیبہ ہی دے رہی تھی، جس کی وجہ سے ایشر مراد کافی چڑ رہی تھی اس لڑکی سے۔ ان دونوں کو یوں ایک ساتھ دیکھ کر ایشر کا دل نہیں چل رہا تھا کہ وہ آگے بڑھ کر اس لڑکی سے فارس کو الگ کر دے۔ انہیں یوں ایک ساتھ بیٹھے دیکھ کر وہ انگاروں پر لوٹ رہی تھی۔ نہ جانے کیسے وہ یہ سب برداشت کیے ہوئے وہاں بیٹھی ہوئی تھی۔ میرے خیال سے اب تمہیں یہاں سے جانا چاہیے، کافی ٹائم ہو گیا ہے، مطیبہ ایشر کو دیکھتے ہوئے بولی۔ ویسے سیانے لوگ کہتے ہیں کہ لوگوں کو کسی کے گھر میں زیادہ دیر گھس کر نہیں بیٹھنا چاہیے، اس سے پہلے کہ وہ تنگ آ کر اسے اپنے گھر سے زبردستی نکالے۔ اسے خود عزت کے ساتھ نکل جانا چاہیے، کسی گھر میں کم رکنا ہی سب سے بہتر ہوتا ہے۔ ایشر اس کی بات سن کر تلملا گئی، البتہ حدیقہ نے اپنی امڑ آنے والی مسکراہٹ بمشکل روکی ہوئی تھی۔ سچ میں مطیبہ بہت بدل گئی تھی اور اس کی عادتیں بھی۔ وہ فارس کا بازو پکڑے اسے اٹھاتی خود بھی کھڑی ہوئی۔ میرے خیال سے اب کافی بات چیت ہو گئی ہے، اب ہمیں چلنا چاہیے، چلیں فارس ڈارلنگ۔ یہ الفاظ سن کر فارس حداد عبداللہ تو غش کھا کر گرنے والا ہو گیا تھا۔ ڈارلنگ جیسا لفظ، وہ بھی حدیقہ بھابھی کے سامنے، وہ شرمندہ سا ہو گیا تھا۔ چلیں اب؟ ہاں ڈارلنگ لفظ سننے کے بعد وہ بمشکل اتنا ہی سن پایا تھا۔
वो प्यार भरी निगाहों से साथ खड़ी फारस को से कहती हुई उसे बाजू से पकड़े वहां से निकाल कर ले गई। ईशल का मारे गुस्से के बुरा हाल था। वो उठ खड़ी हुई। उसने अपना हैंडबैग पूरी कुवत के साथ सोफे की बैग पे दे मारा। वो चिल्लाई, इसे तो मैं छोड़ूंगी नहीं। वो पैर पटकते हुए बोली, ये समझती क्या है खुद को? वो मेरे सामने से यानी ईशल मुराद के सामने से इसके फारस को उठा कर ले गई। मार डालूंगी मैं उसे। हदीका ने इसे देखा तो वो गुस्से से पागल हो रही थी। तुम्हारा आखिर मसला क्या है ईशल? आखिर तुम्हें गुस्सा किस चीज़ पर आ रहा है? मुतीबा के फारस को यहाँ से ले जाने पर, या फिर मुतीबा का फारस की कोई बीवी हो जाने पर? हदीका सोफे पर बैठी बड़े आराम से उससे सवाल कर गई। ईशल ने चौंक कर उसे देखा। उसका ये इत्मीनान उसे आग लगा गया था। वो मेरे सामने से फारस को यहाँ से लेकर कैसे जा सकती हैं? वो चिल्लाई। इससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं बनता ईशल। वो इसका शौहर है, वो इस पर अपना मुकम्मल हक रखती है। वो जब चाहे उसे कहीं से भी उठा कर ले जा सकती है। शौहर, माय फुट। ईशल ने जोर से पांव फर्श पर दे मारा। फारस इससे पहले मेरा था, बल्कि नहीं, वो मेरा था, मेरा है और मेरा ही रहेगा। उसे मुझसे कोई भी नहीं छीन सकता, ये लड़की भी नहीं। मैं फारस को उससे छीन लूंगी, मार डालूंगी मैं इस लड़की को। वो पागलपने से चिल्लाई। इस लड़की ने मुझसे मेरे फारस को छीन डाला, लेकिन मैं भी ईशल मुराद हूँ। इतनी आसानी से हार नहीं मानूंगी जब तक कि मैं उससे अपने फारस को छीन नहीं लेती। अपना फारस? सीरियसली? हदीका सोफे से उठती ईशल को देखकर तनसन बोली, ये फारस तुम्हारा कब से अपना फारस हो गया? क्या तुम भूल गई कि माजी में तुमने इसी फारस के साथ क्या किया था? तब तुम्हें इसका ख्याल नहीं आया था? अब जबकि वो अपनी जिंदगी में खुश है तो तुम फिर से इसकी जिंदगी में जहर घोलने चली आई हो। ये कहाँ का तमाशा है? हाँ, तुमने फारस को क्या कोई डुगडुगी पर नाचने वाला बंदर समझा हुआ है? या फिर फारस तुम्हारा कोई खिलौना है? जब दिल चाहे इसके साथ खेलकर दिल बहला लिया, और जब दिल भर गया तो इसे जलील करके उठाकर फेंक दिया। नहीं ईशल बीबी, वो एक जीता जागता इंसान है। अब बस, बहुत हो गया। अब मजीद हम तमाशा नहीं देख सकते। हमारी जिंदगियों से अब दफा हो जाओ। हमारा सब्र तुम्हें बर्दाश्त करके अब खुद बर्दाश्त से बाहर हो गया है। खुदा के लिए खुद भी जियो और हमें और फारस को भी अब सुकून से जीने दो। तुम्हारी मेहरबानी होगी। ओह! ईशल ने पागलपन से अपने बाल नोच डाले। तुम सब लोग मिले हुए हो। तुम सब लोग मुझसे फारस को जुदा करना चाहते हो। मगर तुम सब लोग जान लो, मैं ईशल मुराद हूँ। इतनी आसानी से तो मैं कभी भी हार नहीं मानती। मैं फारस को दोबारा से पा लूंगी, और अगर फारस मेरा नहीं हुआ तो फिर मैं फारस को इस लड़की का भी नहीं होने दूंगी। जहन्नुम बना दूंगी मैं दोनों की जिंदगी। याद रखना तुम लोग मेरी इस बात को। ईशल मुराद जो कहती है वो करके ही रहती है। वो पागलपन की इंतहा को छू रही थी। अब तो हदीका का भी सब्र जवाब देने लगा। बकवास बंद करो अपनी और अब दफा हो जाओ यहाँ से। और बेहतर यही है कि आइंदा तुम हमें अपनी शक्ल भी मत दिखाना। इसी में तुम्हारी बेहतरी है। आई बात समझ में? और दूसरी बात, मेरी फैमिली से और ख़ास कर मुतीबा और फारस से दूर ही रहना, वरना अगर मैं करने पर आई ना तो फिर मैं तुम्हें कहीं का भी नहीं रहने दूंगी। ये हदीका अनस का वादा है तुमसे। अगर तुमने मेरी फैमिली में से किसी को भी कोई भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो फिर मैं भूल जाऊंगी कि तुम मेरी क्या लगती हो। अब दफा हो यहाँ से। हदीका चिल्लाई। ईशा ने पहली बार हदीका का ये रूप देखा था। उसने अपना बैग उठाया और जाते जाते पलटकर उन्हें वार्न करना नहीं भूली थी। तो फिर तुम भी सुन लो कान खोलकर हदीका भाभी। मैं भी आखिर इसी ही खानदान का खून हूँ। मैं भी तब तक खून सुकून से नहीं बैठूंगी जब तक कि मैं अपने दुश्मनों को बेसुकून न कर दूं। वो कहती वो वहां से तनफन करती चली गई। हदीका सोफे पर बैठ गई और उसने अपना सर थाम लिया। ये पागल कहीं की, दिमाग खराब करके रख दिया इसने। आखिर ये अपनी हरकतों से बाज क्यों नहीं आ जाती? अब मुझे ही कुछ करना होगा, इससे पहले कि वो कोई गलत हरकत कर दे और किसी को नुकसान पहुंचा दे। मुझे इसे रोकना होगा। हदीका एक अज़म से बोली। कमरे में आते ही फारस ने दरवाज़ा बंद किया और मुतीबा के बाजू से पकड़कर उसे अपने रूबरू करते हुए ज़रा गुस्से से बोला, क्या मेरी शक्ल पे बेवकूफ़ लिखा हुआ है? वो अपने चेहरे की तरफ इशारा करते हुए इससे पूछने लगा। मुतीबा इसकी बात सुनते सचमुच में इसके चेहरे को देखने लगी, जैसे वो तहरीर ढूंढना चाह रही हो जहाँ पर लफ्ज़ बेवकूफ़ लिखा था। नहीं तो, ऐसा तो यहाँ कुछ भी नहीं लिखा हुआ। पागल कहीं की। फारस झुंझला गया। क्यों, क्या हुआ? तुमने तो कहा था कि तुम्हारे चेहरे पर बेवकूफ़ लिखा हुआ है।
یہ لڑکی سچ میں پاگل ہے یا پاگل بننے کی ایکٹنگ کرتی ہے؟ وہ اسے دیکھتے ہی دل میں خود سے گویا ہوا۔ وہ سخت جھنجھلاہٹ کا شکار تھا۔ اپنے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے اسے دیکھ کر بمشکل یہ الفاظ بول پایا، تمہیں شرم نام کی کوئی چیز ہے بھی کہ نہیں؟ کیوں؟ تم کیوں پوچھ رہے ہو یہ؟ تم مجھے بھابھی کے سامنے کیسے کہہ سکتی ہو؟ کیا؟ اب میں نے کیا کہہ دیا؟ واہ، کیا کمال کی معصومیت سے سوال کیا گیا تھا۔ فارس کا دل چاہا اپنے بال نوچ ڈالے۔ تم بھابھی کے سامنے مجھے ڈارلنگ کیسے بلا سکتی ہو؟ ڈارلنگ لفظ پر وہ بڑی مشکل سے کہہ پایا تھا اور یہ کہتے ہوئے شرم سے اس کا چہرہ لال ہو گیا تھا۔ اوہ، تو یہ بلش کر رہا ہے؟ یہ دیکھ کر مطیبہ کے ہونٹوں پر پیاری سی مسکراہٹ آئی تھی۔ ہاں، تو ایسا کیا کہہ دیا ہے میں نے؟ ڈارلنگ لفظ تو ایک عام سا لفظ ہے جو شوہر بیوی ایک دوسرے کو دن میں کئی بار کہہ کر بلاتے ہیں، تو میں نے بھی ڈارلنگ کہہ کر بلا لیا۔ تو تم پھر سے کیسے کہہ سکتی ہو؟ وہ بوکھلا کر بولا، ہم دونوں صرف دکھاوے کے ہسبینڈ وائف ہیں، تو مجھے اس طرح سرعام سب کے سامنے ڈارلنگ کیسے پکار سکتی ہو؟ اس بیچارے کی سوئی ابھی تک اسی لفظ میں اٹکی ہوئی تھی۔ وہ گاڈ سے یار، تم بھی نا؟ مطیبہ جھنجھلا کر بولی، تم بھلا بھابھی کے سامنے ایسا کیسے کہہ سکتی ہو؟ مجھے ابھی تک شرم آ رہی ہے۔ کیا ہو گیا جو میں نے تمہیں ڈارلنگ بلا لیا؟ وہ تو بس میں نے اس چڑیل کو جلانے کے لیے کہا تھا۔ اب مجھے کیا پتا تھا کہ تم 90s والے مردوں کی عادات موجود ہیں تمہارے میں؟ 90s؟ فارس کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ میں تمہیں اتنا اولڈ مائنڈڈ لگتا ہوں کیا؟ اور نہیں تو کیا، صرف ایک ڈارلنگ لفظ کہنے سے تم اتنا شرما گئے ہو۔ حد ہے ویسے، تم تو ایک لڑکی کی طرح شرماتے ہو۔ مطیبہ اپنے سینے پر بازو باندھتے ہوئے بولی، کیا لڑکی؟ ہاں بالکل ڈارلنگ۔ ڈارلنگ؟ اس نے لفظ ڈارلنگ اسے چڑھانے کے لیے دہرایا تھا۔ تم سچ میں بہت ہی واہیات لڑکی ہو، میں پاپا سے تمہاری شکایت کروں گا۔ یہ سنتے ہی وہ اسے دھمکی دیتے ہوئے بولا، کیا کہو گے؟ یہی کہ میں نے تمہیں ڈارلنگ کہہ کر بلایا تھا؟ وہ مزے سے اسے چڑھاتے ہوئے بولی، جس پر فارس سے اور کچھ نہ بن پڑا تو پاؤں پٹکتا ہوا سیدھا واش روم میں گھس گیا، اور یہی سب سے بہترین طریقہ تھا اس کی باتوں سے بچنے کا۔ پیچھے اس کے واش روم میں جاتے ہی مطیبہ اپنے امڑ آنے والے کہکہے کو نہ روک پائی اور کہکہا لگا دی ہنستی، بے وقوف پاگل کہیں کا، شرماتا کیسے ہے یہ؟ کیا ہے، حد ہے۔ واش روم میں کھڑا فارس کتنی ہی دیر تک اپنی بری طرح سے دھڑکتے دل کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا جو بہت زور زور سے دھڑک رہا تھا، صرف مطیبہ کے منہ سے ڈارلنگ لفظ سن کر۔ حد ہے ویسے بے شرمی کی بھی، یہ لڑکی تو بہت ہی بے شرم ہے۔ ڈارلنگ؟ سیریسلی؟ اسے ابھی تک جیسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس نے ایشر اور حدیقہ بھابھی کے سامنے اسے ڈارلنگ کہہ کر پکارا۔ اسے شرم محسوس ہو رہی تھی کہ اب وہ بھابھی کے سامنے جائے گا کیسے؟ نہ جانے آگے وہ اس لڑکی اس کے ساتھ اور کیا کیا کرے گی۔ اسے تو اپنے مستقبل کا سوچ کر ہی خوف محسوس ہو رہا تھا۔ یہ ایک بالکل ہی خالی کمرہ تھا، سوائے پینٹنگ کے سامان، کلرز اور برش کے وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا، نہ ہی کوئی چیز تھی۔ وہ شخص کھڑکی کے سامنے کھڑا کلرز اور برش پکڑے ایک تصویر پینٹ کر رہا تھا جس میں ایک لڑکی جھولے پر بیٹھی جھولا جھول رہی تھی۔ اس کے ہاتھ تیزی سے کام کر رہے تھے، اس کے سفید خوبصورت ہاتھوں کی لمبی انگلیوں پر کئی کلرز لگ چکے تھے۔ وہ برش دانتوں میں دبائے اب کھڑکی سے باہر کا منظر دیکھتا کچھ سوچ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے جھولے پر بیٹھی وہ ہنستی ہوئی لڑکی کی تصویر آ گئی۔ اس کے ہونٹوں پر بے اختیار ایک پیاری سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اب وہ پھر سے برش چلانے لگا تھا۔ آدھے گھنٹے کی محنت کے بعد اس نے ایک بہت ہی زبردست پینٹنگ بنائی تھی۔ اس پینٹنگ میں کوئی اور نہیں بلکہ مطیبہ جمال احمد تھی جو جھولے پر بیٹھی مسکرا رہی تھی، اور یہ دیکھ کر وہ نوجوان بھی مسکرا دیا۔ مائی بیوٹی۔ وہ کلرز اور برش سامنے ٹیبل پر رکھ کر بڑے غور سے اس کی پینٹنگ کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے وہ پینٹنگ اٹھائی اور دوسرے کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ کمرہ مکمل طور پر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے جو ہی لائٹ آن کی، کمرے میں ہر طرف روشنی دوڑ گئی۔ وہ کمرہ پوری طرح سے مطیبہ کی تصویروں سے بھرا پڑا تھا۔ کہیں پر وہ آئس کریم کھا رہی تھی، کہیں پر وہ دونوں ہاتھ اپنے گالوں پر رکھے سامنے بیٹھے فارس عبداللہ کو دیکھ رہی تھی، تو کہیں وہ جوتے اٹھائے رونے والا چہرہ بنائے کھڑی تھی۔ اس کی یہ ادائیں دیکھ کر وہ بے اختیار مسکرا دیا۔ پاگل لڑکی۔ وہ اس کی اس تصویر پر اپنی لمبی کلر سے سجی خوبصورت انگلیاں تصویر پر پھیرتے ہوئے مسکرا کر بولا، تم مجھے پہلے کیوں نہیں ملی؟ تم پہلے کہاں چھپی ہوئی تھی؟ کاش کہ تم اس بیچ سے پہلے مجھے مل پاتی، تو آج تم یہاں میرے ساتھ ہوتی۔ اس کی آواز میں ایک حسرت سی تھی، لیکن میں نے اب نہیں ہار مانی۔ میں تمہیں پانے کی ہر ممکن کوشش کروں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ میں آسانی سے ہار ماننے والوں میں سے نہیں ہوں، میں آخری دم تک لڑتا ہوں،
کیونکہ میں وہ کھلاڑی ہوں جو آخری دم تک ہار نہیں مانتا اور کوشش کرنے والوں کو بھی ہار نہیں ہوتی، اور میں سب کچھ کر گزروں گا جس سے تم مجھے مل سکتی ہو۔ وہ ایک عزم سے بولا۔ اس نے اپنی وہ پینٹنگ بھی وہیں دیوار پر اس کی باقی تصویروں کے ساتھ لٹکائی اور پھر اس کی ساری تصویروں کو محبت پاش نگاہوں سے دیکھتا ہوا کہنے لگا، میں ہر وہ کوشش کروں گا جس سے میں تمہیں پا سکوں۔ میں تب تک ہار نہیں مانوں گا جب تک کہ میں مر نہیں جاتا۔ میں اپنی پوری کوشش کروں گا تمہیں پانے کی۔ مطیبہ جمال احمد، مائی بیوٹی۔ وہ ایک عزم سے کہتا، اس کی طرف دیکھتا، اس روم کی لائٹس آف کرتا، اس کا دروازہ بند کر کے وہاں سے نکل گیا۔ صبح ہو چکی تھی اور مطیبہ کھڑکی کے پردے ہٹائے باہر لان کا منظر دیکھ رہی تھی۔ لان کا یہ منظر بہت ہی خوبصورت اور دل کو چھو لینے والا تھا۔ واہ، کتنا خوبصورت منظر ہے یہ! وہ کھڑکی کھولے اپنی آنکھیں بند کی گہری گہری سانسیں لینے لگی، جیسے باہر کی تازہ ہوا وہ اپنے اندر اتار رہی ہو۔ آنکھوں پر روشنی پڑنے کی وجہ سے فارس کی نیند میں خلل پڑ گیا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں بمشکل کھولے آنکھوں پر ہاتھ رکھے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا جو پردے ہٹائے باہر کا خوبصورت منظر دیکھنے میں مگن تھی، اور ان سب میں اس کی نیند ہی برباد ہو گئی تھی۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ پردے برابر کرو، میری نیند خراب ہو رہی ہے۔ اس کی آواز سن کر وہ پلٹی۔ اور کتنا ہے تو سونا ہے تم نے مسٹر؟ دیکھو تو ذرا کیا ٹائم ہو رہا ہے۔ اب جلدی سے اٹھ کر ہاتھ منہ دھو لو اور باہر ناشتے کی میز پر آ جاؤ، سبھی انتظار کر رہے ہیں۔ وہ اسے آرڈر دیتی پردے برابر کیے بغیر کمرے سے نکل گئی۔ یہ لڑکی میرے ہاتھوں کسی دن مرے گی۔ اس نے اپنے تکیے سے سر سے تکیہ نکالا اور دروازے کی طرف پوری قوت کے ساتھ اس کے پیچھے پھینکا، لیکن تب تک مطیبہ دروازہ بند کر چکی تھی اور تکیہ بند دروازے پر جا لگا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، اپنے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے خود سے مخاطب تھا، اب تو میری صبح کی نیند بھی برباد ہونے لگی ہے۔ میں اس لڑکی سے تنگ آ گیا ہوں، اس نے میرا جینا حرام کر دیا ہے، سائیکو کہیں کی۔ مجھے جلد از جلد کچھ ایسا کرنا ہوگا جس کی وجہ سے سائیکو لڑکی سے میں جلدی سے جان چھوٹ جائے۔ زندگی عذاب بنا دی ہے اس نے۔ وہ خود سے بڑبڑاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا۔ اب سوائے باہر جانے کے اس کے پاس اور کوئی چارہ نہ تھا، کیونکہ نیند تو اس کی برباد ہو چکی تھی۔ یہ بدلہ تم پر کسی دن کے لیے ادھار رہا مطیبہ، کسی دن یہ ادھار بھی چکا لوں گا، وہ بھی سود سمیت۔ وہ ایک عزم لیے شاور لینے چلا گیا۔ مطیبہ جب باہر آئی تو حدیقہ اسے کچن میں ناشتہ بناتی نظر آئی۔ وہ اس کی ہیلپ کرنے کے لیے کچن میں چلی آئی۔ ناشتہ بنانے کے ساتھ ساتھ وہ دونوں آپس میں باتیں بھی کر رہی تھیں۔ لیونگ روم میں بیٹھے اخبار پڑھتے حداد صاحب اپنی دونوں بہوؤں کو اس طرح دیکھ کر مسکرا دیے۔ ناشتے سے فراغت کے بعد حدیقہ مطیبہ سے ایک ضروری بات کرنے کے لیے باہر لان میں لے آئی۔ جی بھابھی کہیں، کیا کہنا تھا آپ کو؟ حدیقہ مسکرائی۔ تم اچھا کام کر رہی ہو اور مجھے بہت پسند آیا تمہارا یہ کام؟ وہ الجھن بھری نگاہوں سے حدیقہ کو دیکھنے لگی۔ میں سمجھی نہیں، کیسا کام؟ آپ کس کام کی بات کر رہی ہیں؟ حدیقہ مسکراتے ہوئے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، تم نے جو کل ایشل کے ساتھ برتاؤ کیا نا، جس طرح سے تم نے فارس پر اپنا حق جتایا، مجھے یہ دیکھ کر بہت اچھا لگا۔ فارس سچ میں بہت بدل گیا ہے اور یہ سب کچھ تمہاری کوششوں سے ہی ممکن ہوا ہے۔ تھینک یو سو مچ مطیبہ، تھینک یو، تم نے کر دکھایا۔ میں بھی تم سے یہی ایکسپیکٹ کر رہی تھی اور تم نے مجھے مایوس نہیں کیا۔ بس اب جلدی سے فارس کی اور سرجری کے لیے منا دو، پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ مطیبہ حدیقہ کی بات کو سمجھتے ہوئے مسکرا کر بولی، بھابھی میں اپنی پوری کوشش کر رہی ہوں کہ فارس سرجری کے لیے مان جائے۔ بے شک ہم دونوں میاں بیوی کی طرح نہ صحیح، لیکن ہم دونوں ایک دوست کی طرح ضرور ہیں۔ حدیقہ اس کی بات سن کر چونکی تھی۔ مطیبہ جبکہ اپنی بات جاری کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، میں اپنا 100% دینے کی کوشش کر رہی ہوں، آپ بالکل بے فکر رہیں، اللہ تعالیٰ نے چاہا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ حدیقہ نے مطیبہ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے مسکرایا۔ مطیبہ بھی جواب میں مسکرائی تھی۔ ویسے مطیبہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے نا؟ حدیقہ راستاری سے بولی، سچ بتاؤ، کہیں تم دونوں ہمارے ساتھ کوئی کھیل تو نہیں کھیل رہے؟ مطیبہ نے چونک کر حدیقہ کو دیکھا۔ آپ کو کیسے پتہ چلا؟ مجھ سے تم دونوں کچھ بھی نہیں چھپا سکتے، میں تم دونوں کو بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں، اور خاص کر اپنے دیور فارس کی تو میں رگ رگ سے واقف ہوں۔ اب بتاؤ تم دونوں نے کیا پلان بنا رکھا ہے؟ مطیبہ اپنے سر کھجاتے ہوئے بولی، اب جب پکڑ لی گئی ہوں تو اب آپ سے کیا چھپانا؟ تو پھر بتاؤ مجھے کہ تم دونوں کیا چھپا رہے ہو ہم سب سے؟ مطیبہ نے گہری سانس لی اور پھر پوری کہانی حدیقہ کو منوان سنا ڈالی، جسے سن کر حدیقہ ہنسی۔ تم دونوں بھی نا بالکل بچے بنے ہوئے ہو، حد ہے ویسے مطیبہ، مجھے تم سے تو اس کی ہرگز بھی توقع نہ تھی۔
तुम भी इसके साथ बच्ची ही बन गई हो। भाभी आपका देवर भी कुछ कम नहीं है, इसलिए मैंने भी उसे टफ टाइम दे रखा है। वो बहुत चालाक है, इसलिए मैं भी उसके साथ अपने तरीके से लड़ रही हूँ। मेरा बस यही हदफ है कि किसी भी तरह से उसे सर्जरी के लिए मना लूँ और पहले वाला फारा सदाद अब्दुल्ला बना लूँ। इसके बाद का क्या सोचा है तुमने? हदीका ने पूछा। भाभी एक बात तो सच ही है कि ईशल आज भी फारस के लिए बहुत पॉसेसिव है। वो फारस के साथ किसी को भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। आपने देखा नहीं था कल किस तरह से वो मुझे फारस के साथ देखकर ताव खा रही थी, और शायद फारस भी अभी तक ईशल को ना भूला हो। आपने देखा नहीं था कि वो कल किस तरह से ईशल के सामने बिल्कुल नॉर्मल इंसान की तरह बैठा था? वह पहले की तरह होता जा रहा है। शायद ईशल आज भी उसके दिल में है, क्योंकि पहली मोहब्बत को भुलाना, और वो भी बचपन की मोहब्बत को, ये बहुत मुश्किल होता है भाभी। इसलिए मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगी कि फारस बिल्कुल पहले की तरह नॉर्मल हो जाए। तो क्या फिर ये सब होने के बाद तुम फारस को छोड़ दोगी? ये तो वक्त ही बताएगा भाभी, लेकिन सच तो ये भी है कि हम किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती खुद के साथ मोहब्बत करने पर मजबूर नहीं कर सकते। अब ये वक्त बताएगा कि फारस मुझसे मोहब्बत कर पाएगा या फिर वो ईशल की तरफ दोबारा से लौट जाएगा। लेकिन फ़िलहाल मेरा पूरा फोकस फारस को सर्जरी के लिए मनाने और अपनी लाइफ एंजॉय करने पर मरकूज़ है। बात की बाद में सोचेंगे। मुतीबा बेफिक्री से बोली। इसकी बात सुनकर हदीका शरारत से बोली, अगर मिसाल के तौर पर फारस को तुमसे मोहब्बत हो गई या फिर तुम्हें फारस से मोहब्बत होगी तो? वैसे कहते हैं कि निकाह के दो बोलों में बड़ी ताकत हो गई है। फिर क्या करोगी तुम? ये सुनकर मुतीबा का मुंह बन गया। वो बौखलाकर बोली, क्या क्या भाभी, आप ही ना, आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? इसे यूं बौखलाते देखकर हदीका हंस दी। तुम बिल्कुल ही पागल हो। तुम मुझसे कुछ भी नहीं छुपा सकती मुतीबा, क्योंकि तुम्हें कुछ छुपाना आता ही नहीं। मैं तुम्हें रग रग से जानती हूँ, समझी तुम? मैं देख रही हूँ कि तुम फारस को बदलने के लिए क्या कुछ कर रही हो। आपको कोई गलतफहमी हुई है। ऐसा ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं तो बस अपना काम कर रही हूँ। इसने खुद को बचाने के लिए एक दलील पेश की, जिस पर हदीका हंस दी। क्या भाभी आप मुझ पर हंस रही हैं? ऐसा कुछ भी तो नहीं है। आप गलत अंदाज से लगा रही हैं। वो सच में बौखलाहट का शिकार हो गई थी। हदीका की निगाहों से वो कंफ्यूज हो रही थी। ठीक है, फिर देखते हैं कि तुम कब तक अपनी इस बात पर मुत्तफिक रहती हो। हदीका उठते हुए शरारत से उसे देखकर बोली। वैसे तुम्हें पता है मुतीबा, तुम ना ब्लश कर रही हो। कहीं तुम्हें फारस से मोहब्बत तो नहीं होगी? क्या? ब्लश? मुतीबा इसकी बात सुनते अपने दोनों गालों पर हाथ रख गई। ऐसा तो कुछ भी नहीं है भाभी। ऐसा ही है। जरा अपने दिल से पूछ कर तो देखो कि वो क्या कहता है इसके बारे में। फिर मुझे आकर बताना। मैं इंतज़ार करूंगी तुम्हारे जवाब का। हदीका हंसती हुई वहां से चली गई। भाभी भी ना। मुतीबा अपने दोनों गालों पर हाथ मारते हुए खुद को दिलासा देकर बोली, ऐसा कुछ भी नहीं है। भाभी भी ना कुछ भी कहती रहती है। मैं भला क्यों ब्लश करने लगी? और मोहब्बत? हरगिज़ भी नहीं। हम दोनों में तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और वो अकड़ू खड़ूस कहीं का भला मुझसे मोहब्बत कैसे कर सकता है? इसका बस चले तो मुझे अभी और इसी वक्त हाथ से पकड़कर घर से ही बाहर निकाल दे। ये तो बस एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है। हम तो बस अपना अपना काम कर रहे हैं। जो ही हम दोनों अपना काम ख़त्म कर लेंगे तो फिर ये कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो जाएगा। फिर वो अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते। हम दोनों तो दोस्त भी नहीं हैं। तो कुछ आइए प्यार मोहब्बत? हरगिज़ भी नहीं। मुतीबा ने अपने सर को झटका। फिर वो अपने दोनों गालों को छूते हुए बोली, ये मेरे गाल इतने गर्म क्यों हो रहे हैं? कहीं मैं सच में ब्लश तो नहीं कर रही थी? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा कुछ भी नहीं है। मुतीबा, नींद से बाहर आओ और जाग जाओ। ये ख्वाब देखना बंद करो। वो अपने दोनों गालों पर जोर जोर से हाथ मारते हुए खुद से कहने लगी, ये सिर्फ तुम्हारा वहम है और कुछ भी नहीं। चलो उठो और भागो यहाँ से। मुतीबा उठकर कमरे की तरफ भाग गई, क्योंकि वो अपनी इस कैफियत से बचने के लिए ये सब कुछ कर रही थी। वो नहीं चाहती थी कि ज़िंदगी के किसी मोड़ पर आकर इसका दिल उसे दगा दे जाए। इसलिए वो खुद को इन सब से बहुत दूर रखना चाहती थी। वो प्यार मोहब्बत में नहीं पड़ना चाहती थी, क्योंकि एक मोहब्बत करके वो इसका नतीजा देख चुकी थी। लेकिन अब दूसरी बार मोहब्बत नहीं। अब वो चाहती थी कि जो आसाइशें उसे अब मिल रही हैं वो इसका बेहतरीन इस्तेमाल करें और अपनी ज़िंदगी भरपूर तरीके से गुजारे। जो कुछ उसे बचपन में ना मिला था, वो सब कुछ वो अभी हासिल कर लेना चाहती थी। वो अपनी ज़िंदगी पूरी तरह से इंजॉय कर रही थी, हर फिक्र और टेंशन से बिल्कुल फ्री होकर। जब वो कमरे में दाखिल हुई तो फारस बेड पर बैठा अपने दाएं हाथ की उंगलियां मुंह में दबाए किसी गहरी सोच में डूबा हुआ था।
مطیبہ اسے خود کی طرف متوجہ کرنے کے لیے اپنا گلا کھنکھارنے لگی لیکن اس کی یہ کوشش بیکار گئی۔ وہ جوں کا توں بیٹھا رہا۔ اس بار اس نے ذرا زوردار آواز میں گلا کھنکھارا تاکہ اس بار تو وہ اس کی طرف متوجہ ہو، مگر بے سود، وہ پھر بھی ٹس سے مس نہ ہوا۔ مطیبہ کو پھر غصہ آ گیا تھا۔ وہ کمر پر ہاتھ رکھ کے اس کے سر پر جا پہنچی۔ اوہ ہیلو مسٹر، میں تم سے ہوں، تم مجھے اس طرح اگنور نہیں کر سکتے۔ فارس اب دائیں ہاتھ کی مٹھی بنائے اسے اپنے ہونٹوں پر رکھے اسے دیکھ رہا تھا، جو اس سے اپنا جواب مانگ رہی تھی کہ وہ اسے اگنور کیوں کر رہا ہے۔ ایسے کیا گھور گھور کے دیکھ رہے ہو؟ مجھے جواب دو۔ دیکھو، تم مجھے اب بہت زیادہ تنگ کرنے لگی ہو۔ سچ پوچھو تو میں تم سے ان چند دنوں میں ہی بہت بیزار ہونے لگا۔ اوہ، تو ایسی بات ہے؟ مطیبہ نے اپنے ہونٹ لٹکائے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، ویسے آپس کی بات ہے، کل اپنی بچپن کی محبوبہ کو پاس سے دیکھنے کے بعد تمہاری سوچ میں کچھ بدلاؤ سا آ رہا ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا اس بات کا؟ وہ ہکلایا، یہی جو تم سمجھ رہے ہو۔ دیکھو، اب تم حد سے زیادہ بڑھ رہی ہو، تم میرے ذاتی معاملات میں مداخلت کرنے لگی ہو، اور تو اور میری نجی زندگی میں گھس کر میرا چین و سکون بھی غارت کرتی ہے، اور اب میں سکون سے سو بھی نہیں سکتا۔ اس لیے اب میں سوچ رہا ہوں کہ کیوں نہ اب میں جلد از جلد تم سے پیچھا چھڑا لوں۔ کیا مطلب؟ یہی کہ مجھے سرجری کے لیے مان جانا چاہیے تاکہ اس طرح تم جیسی چڑیل سے بھی جان چھوٹ جائے۔ اوہ، تو اب میں چڑیل ہو گئی؟ حد ہے ویسے، بہت ہی کچھ سیلفش قسم کی انسان ہو تم فارس عداد۔ اپنے بچپن کی محبت کو سامنے سے کیا دیکھ لیا، اب تم مجھے اپنے دانت دکھانے لگے ہو۔ تمہاری یہی باتیں مجھے زہر لگتی ہیں، اور تم مجھے اس وقت زہر لگ رہے ہو فارس حداد عبداللہ، اور تم بھی مجھے کچھ جامع شیریں نہیں لگ رہی ہو، تم بھی مجھے زہر ہی لگ رہی ہو۔ وہ بھی دو بدو بولا۔ اچھا، تو تم اب مجھے زہر بولنے لگے ہو؟ چلو بچو، اب دیکھتے جاؤ میں کیسے تم سے اس کا حساب لیتی ہوں۔ تم مجھ سے جان چھڑانا چاہتے ہو نا؟ اب دیکھو کیسے جان چھڑاتی ہو تم مجھ سے۔ بس دیکھتے جاؤ اب یہ چڑیل کیا کرتی ہے تمہارے ساتھ۔ بس 5 منٹ کا ویٹ کرو، پھر دیکھو میرا کام۔ اب کیا کرنے والی ہو تم؟ وہ بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بس دیکھتے جاؤ تم، جسٹ ویٹ اینڈ واچ۔ میں پاپا کے پاس جا رہی ہوں، منتظر رہنا بلاوے کے لیے۔ کیا کرنے جا رہی ہو تم؟ بس دیکھ لینا۔ دیکھو، اب تم مجھے اس طرح سے بلیک میل نہیں کر سکتی، تم مجھے جانتی نہیں ہو۔ چلو پھر اب میں جان لوں گی، پہلے ذرا مجھے تو جان دو۔ تم نے مجھے چڑیل کہا، اب دیکھنا کہ چڑیل تمہارے ساتھ کیا کرتی ہے۔ وہ دروازے کی طرف بڑھی۔ رکو، میں کہتا ہوں رکو، رک جاؤ، پاگل سائیکو کہیں کی۔ وہ دروازے تک پہنچا لیکن مطیبہ اس کے منہ پر دروازہ بند کرتی وہاں سے نیچے بھاگ گئی تھی۔ اس کی ناک پر زور سے دروازہ لگا تھا۔ اوہ، اس نے اپنی ناک پکڑ لی۔ پاگل، یہ لڑکی تو بالکل ہی پاگل ہے۔ وہ اپنی ناک پکڑے بیڈ پر آ بیٹھا تھا۔ سائیکو کہیں کی، آخر یہ مجھ سے چاہتی کیا ہی، ناک ہی توڑ ڈالی۔ اب وہ اپنا درد پھول کر یہی سوچ رہا تھا کہ آخر وہ لڑکی پاپا سے کہنے کیا گئی ہے۔ کہیں وہ پاپا کو کانٹریکٹ پیپر تو نہیں دکھانے گئی؟ نہیں، وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ اتنا تو میں اسے جانتا ہی ہوں، تو پھر وہ سائیکو اور کیا کرنے گئی ہے؟ وہ سوچ سوچ کے پاگل ہو رہا تھا۔